Audio Jungle. Audio Jungle. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अरहम बिलाल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। और आपसे गुजारिश है कि आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। और हम चलते हैं आज की जो स्टोरीज़ है ना उसकी तरफ। जो अंदरूनी खबरें जो हमें ज़राए से मालूम होती हैं वो मैं आपके साथ आज शेयर करूँगा, ठीक है। तो आपसे गुजारिश है कि आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की जो पहली खबर है ना वो है KPK के हवाले से कि KPK में का जो वज़ीर आला होगा PTI की तरफ से नामज़द किया गया है वो अली अमीन गैंडापुर है। अली अमीन गैंडापुर को क्यों KPK का जो है ना वो वज़ीर आला क्यों बनाया जा रहा है, इसकी स्टोरी मैं आपको बताता हूँ। फिर पीपल पार्टी का CEC इजलास की अंदरूनी कहानी है। शहबाज शरीफ का नवाज शरीफ के साथ हाथ जो उन्होंने कर रहे हैं उसके बारे में आपसे बात करूँगा। और इसी के हवाले से दीगर जो खबरें उनकी जो है अंदरूनी कहानी वो आपके साथ शेयर करूँगा, ठीक है। सबसे पहले अली अमीन गैंडापुर को क्यों वज़ीर आला KPK बनाया जा रहा है। अली अमीन गैंडापुर जो है ना वो इमरान खान साहब के एक दलेर सिपाही जैसे आप कह सकते हैं ना PTI के, वो हैं। बहुत बहादुर हैं, बहुत इनके किस्से भी हुए। इनको जब गिरफ़्तार किया गया अली अमीन गैंडापुर को पेशावर हाई कोर्ट के बाहर से, तो पहले पेशावर फिर सिंध, पेशावर पूरा पाकिस्तान घुमाया गया, सिंध में इनको रखा गया, इन पर टॉर्चर किया गया सिंध में ना। तो इनके बाल काटे गए, मूछें काटी गई, तो सारा कुछ इनके साथ हुआ। लेकिन फिर भी ये PTI के साथ खड़े रहे। जिस तरह का PTI के साथ जुल्म हुआ उस पर ये खड़े रहे, डट रहे। ये शुरू से ही PTI में थे। ये बहुत जाना माना चेहरा है PTI में ना। जहाँ भी जाते हैं अली अमीन गैंडापुर साहब इनकी बहुत इज्जत अफजाई होती है। ये DI खान से इनका ताल्लुक़ है और इन्होंने JUIF के जो सरबराह है मौलाना फजलुर रहमान उनको इन्होंने शिकस्त दी है। जो 2018 के इलेक्शन थे उनमें भी और 2024 के इलेक्शंस जो 8 फरवरी 2024 को हुए उन इलेक्शंस में भी इन्होंने शिकस्त दी है। एक बहुत दलेर इंसान है। उनको इसलिए वज़ीर आला बनाया जा रहा है KPK का कि जो निगरान गवर्नमेंट से KPK की थी उन्होंने जिस तरह जुल्म किया जाते कि इनके घर पर हमले किए या दूसरे PTI के वर्करों पर, सपोर्टर्स पर हमले किए, उनको तशद्दुद किया। ये इसलिए इसको बनाया जा रहा है कि ये गवर्नमेंट में आएंगे, वज़ीर आला होंगे, तो ये दलेर इंसान है, तो ये उन सब का बदला लेंगे ना जो इन पर तशद्दुद जुल्म ज़्यादती हुई है PTI पर, KPK में स्पेशली तौर पर। और इनके वालिद साहब भी कल वफ़ात पा गए थे, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और उनका आज नमाज जनाजा भी अदा हो गया है। ब्रिगेडियर आर्मी के रिटायर्ड ब्रिगेडियर थे अमीन गैंडापुर। तो यह था इनके बारे में। दूसरा है पीपल पार्टी के CEC इजलास की अंदरूनी कहानी। जो कल रात पीपल पार्टी का CEC इजलास हुआ था उनके सेंट्रल सेक्रेटेरिएट इस्लामाबाद में ना, उसकी अंदरूनी कहानी। उसमें जितने भी आए हुए थे, शरीक हुए थे पीपल पार्टी के लोग, नदीम अफजल चंद हैं, एतजाज़ अहसन हैं, दूसरे हैं, सिंध से हैं, पंजाब से हैं, या KPK से, बलूचिस्तान से, या खुद उनमें से बहुत से जो पीपल पार्टी के लोग हैं उन्होंने ये राय दी है। ज़राए के मुताबिक उन्होंने ये राय दी कि नून लीग के साथ इत्तेहाद हरगिज़ ना किया जाए। ज़्यादा लोगों का यही मशवरा है। जो रज़ा रब्बानी है पीपल पार्टी के और भी हैं, उन्होंने यही किया कि नून लीग के साथ इत्तेहाद ना किया जाए। इससे सियासी नुकसान भी होगा, पंजाब में होगा, क्योंकि KPK सिंध में तो है ही उनकी ना, पंजाब में उनको सियासी नुकसान होगा। उन्होंने जो अभी सीटें ली हैं पंजाब से, जनूबी पंजाब से जो सीटें ली हैं या गुजरात से सीट ली है, वो दूसरी जो सीटें ली हैं पंजाब से सारी नेशनल की हैं। सूबाई के बिलावल ने बहुत मेहनत किया है इन इलेक्शंस में ना, पंजाब में ख़ास तौर पर। तो इसी वाले से उनके साथ हरगिज़ हाथ ना मिलाया जाए। चंद लोगों को ने यह भी मशवरा दिया, जैसे
دیم افضل چند صاحب اور بھی ان کے ساتھ تھے جو سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کی اجلاس میں شریک تھے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ جو ہے نا وہ بات چیت شروع کی جائے، ان کے ساتھ بات چیت شروع کی جائے. اور بلاول بھٹو کا جو انہوں نے الیکشن سے پہلے وزیر اعظم اناؤنس کیا تھا، بلاول بھٹو کو سیاسی اجلاس میں بہت سے لوگوں کا، اور جو پرسوں ہوئی تھی ملاقات شہباز شریف کی اور آصف زرداری اور بلاول کی نا، اس پر بھی ہوا کہ انہوں نے پہلے کہا گیا تھا کہ 3 سال کے لیے نون لیگ اور 2 سال کے لیے بلاول بھٹو کو وزیر اعظم بنا دیا جائے. یہ بھی اس میں آیا تھا پرسوں جو ہوا تھا ان کی ملاقات ہوئی تھی. لیکن کل جو سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی ہے اس نے کہا کہ نہیں، بلاول بھٹو کو ایسی کمزور حکومت میں وزیر اعظم نہ بنایا جائے، اور نہ ہی پیپل پارٹی کوئی عہدہ لے وفاقی گورنمنٹ میں نا، اور نہ ہی کوئی قانون سازی میں اس کا ساتھ دے. اگر قانون سازی عوام کے لیے ہوئی نا، عوامی قانون سازی تو اس کے لیے دے، لیکن کسی دوسرے میں نہ دے. اور جو سب سے امپورٹنٹ جو خبر ہے نا، وہ شہباز شریف جو نواز شریف صاحب کے ساتھ ہار کٹ ہے. اور پہلی بات تو یہ ہے کہ نون لیگ اتنی دھاندلی کرنے کے باوجود ہاری کیسے؟ شہباز شریف صاحب نا نواز شریف صاحب کے ساتھ ہار کر رہے تھے. پہلے تو نون لیگ کا یہ بھی نعرہ ابھی بھی نعرہ ہے کہ ہمارا وزیر اعظم نواز شریف صاحب ہوں گے، لیکن وہ شہباز شریف صاحب نواز شریف صاحب کے ساتھ ہاتھ کر رہے ہیں، یعنی کہ ان کو دھوکہ دے رہے ہیں. اور جو ہے جیسے بہت بڑے بڑے نام جو بہت زیادہ قریب تھے نواز شریف صاحب کی، جن میں خواجہ سعد رفیق، خرم دستگیر، میاں جاوید لطیف، رانا ثناء اللہ اور ان عابد شیرلی، یہ سارے نواز شریف کے بہت قریبی تھے اور فرنٹ فوٹ پر کھیلتے تھے. ان کا یہ ہار گئے ہیں. تو یہ ہارے کیوں ہیں؟ یہ بہت ایک لمبی بحث ہے، اس پر بھی بات کرتے ہیں ابھی نا. یہ ہارے اس وجہ سے کہ یہ ثابت جو ہیں یہ نواز شریف کے کیمپ کے بندے ہیں، اور جو شہباز شریف والا کیمپ ہے وہ نہیں چاہتا کہ نواز شریف وزیر اعظم بنے، اور نہ دوسرے چاہتے ہیں کہ نواز شریف وزیر اعظم بنے. اس لیے ان کو کہا گیا ہے، ان کو ہرایا گیا ہے، کیونکہ جہاں اتنی دھاندلی ہوئی وہاں یہ بھی دھاندلی کے ساتھ جیت سکتے تھے. اور یہ بھی ایک خبر ہے بہت بڑی کہ جس طرح کی نون لیگ کو سیٹیں ملی ہیں، یعنی 75-76 پیپل پارٹی ساتھ ملا کے، ایم کیو ایم ساتھ ملا کے وہ جو پی ڈی ایم 2 گورنمنٹ بننے جا رہی ہے، اس میں وزیر اعظم کا عہدہ جو ہے نا وہ نواز شریف صاحب کو نہیں دیا جائے گا، وہ شہباز شریف صاحب کو دیا جائے گا. یہ آفرز ہو رہی ہیں نواز شریف صاحب کو کہ آپ چاہتے تھے کہ آپ کی بیٹی جو ہے وہ حکومت کرے، تو مریم نواز کو جو ہے وہ پنجاب میں سی ایم بنا دیتے ہیں، وزیر اعلیٰ پنجاب کا، اور شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ پاکستان کے وزیر اعظم بنے، وزیر اعظم کا عہدہ لے لیں. یہ بھی ایک چل رہی ہے نون لیگ اور دوسری نون لیگ کے اندر. یہ بہت اندر کی خبر میں آپ کو دے رہا ہوں. اور دوسرا یہ ہے کہ جن لوگوں نے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کیا تھا فارم 47 کے خلاف بھی، ہم فارم 45 میں ہم جیتے ہوئے ہیں، فارم 47 میں ہمیں ہرا دیا گیا، دھاندلی ہوئی ہے، یہ سارا کچھ ہوا ہے. کل بھی بہت سی درخواستوں پر لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس علی باقر ندوی صاحب نے، جیسے وہ ہے پی ٹی آئی کے وکیل تھے، اور دوسرے جو ہارے ہوئے علی اعجاز بوٹ رہا ہے لاہور سے، جتنے بھی پی ٹی آئی کے ہارے ہوئے تھے ان کے لیے کہ انہوں نے سب کی درخواستیں رد کر دی ہیں، ریحانہ ڈار کی بھی، سب کی، کہ آپ الیکشن کمیشن سے رجوع کریں اور الیکشن کمیشن اس معاملے کو دیکھے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے لاہور ہائی کورٹ کوئی بھی فیصلہ نون لیگ کے خلاف نہیں دے سکتی. ہمارے ہاں وہ جج ہی نہیں ہیں جو آئین پر، قانون پر عمل کریں یا کروا سکیں. بہت کم ہیں ایسے لوگ پاکستان میں جج ہیں جو آئین اور قانون کی بات کرتے ہیں اور ان پر عمل کرتے یا کرواتے ہیں. اس لیے آج بانی پی ٹی آئی کی طرف سے، بانی پی ٹی آئی عمران خان کی طرف سے جیل میں جو تھا راول پنڈی میں کیس تھے، جی ایچ کو ہمراہ کیس کو دے کر ایک کیس تھے جن میں ضمانتیں منظور ہو گئی تھی. اس کیس کی آج ہیئرنگ تھی
اس اڈیالہ جیل میں. وہاں پہ انہوں نے میڈیا سے گفتگو کی. انہوں نے کہا کہ وہاں پر ہی علی مین گیلاپور کو وزیر اعلیٰ KPK کا اناؤنس کیا گیا تھا.